پیا شاہ جے تارف پیا شاہ تارف پیا شاہ تارک پیا رہن ماں شاہے تاریخ پیا تیر زویا شاہ جے تین زمیاں شاہ تار زو میاں شاہ جے تار زویا علی کی میں مولا نیا حضور سے گزارش ہے ہمارا پہلا سوال یہ ہے کہ نیک صالح جنات کو ظاہری طور پر کوئی چیز ہدیہ کر سکتے ہیں اور ایسی کون سی پڑھائی ہے جو ہم انہیں ہدیہ کرے صالح جنات کو جنات کے لیے ہدیہ کے لیے بزرگوں نے بہت ساری چیزیں رکھی ہیں جیسے کہ مٹھائی ہے وہ بھی ہدیہ ہوتی ہے جیسے کہ ہڈیاں ہیں آگ صاف وہ بھی ہدیہ ہوتی ہیں کوئلہ ہے یہ سب ان کی غذائیں ہیں اسی طریقے سے چاول ابل رہا ہوتا ہے اس کی جو بھاپ اٹھ رہی ہوتی ہے اس کی جو اسمیل ہے وہ بھی ان کو بڑی پسند ہے سال جدت پھر یہ چیزیں ہیں سوال ہے ہمارے پاس السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی میرا نام سید علی فراز ہے اور والدہ کا نام نرگیز سلطانہ چودہ پندرہ سال ہو گئے ہیں گستاخانہ آتے ہیں اور گھبراہٹ میں چینی رہتی ہے کہیں آدھے جاتے ہوئے بھی عجیب جیب خیالات آتے ہیں ایسے ہو جائے گا ایسے ہو جائے گا اور مسجد میں بھی گھبراہٹ وغیرہ ہوتی ہے اور میتا جگر بھی خراب ہے اور کافی عرصے سے بیمار بھی ہوئی کی نماز کے بعد گیارہ مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پیئیں مغربی نماز کے بعد سورہ ناس جو ہے اکتالیس بار پڑھ کے پانی بھی دم کر کے پئیں تو انشاءاللہ وسوسوں سے نجات ملے گی اس کے علاوہ لاہور والا کوات اللہ بلّہ علیہ العظیم اس کو مفرد طریقے سے لکھیں یعنی کہ حرفوں میں لکھیں کسی کاغذ پہ یا چینی کے پلیٹ پہ سرخ سیاہی سے اور اس کو دھو کر پئیں تو انشاءاللہ یہ بس وصو بیماری بالکل دفع ہو جائے گی اچھا حضور آنتوں میں خشکی کے لیے شدید قبض کا سامنا ہوتا ہے اس کے حل کے لیے کوئی جو ہے نا اگر آنتوں کی خشکی سے کسی کو قبض رہتا ہے تو اس کے لیے سب سے بہترین عمل جو ہے دیسی گھی کا پینا ہے دیسی گھی تھوڑے سے گرم دودھ میں ایک چمچہ دیسی گھی جو پندرہ سے بیس گرام ہو یہ ڈال کر اس کو پینا شروع کریں تو انشاءاللہ تعالی یہ خوش کی وجہ سے جو قبض ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اس کے علاوہ اس اول کی بھوسی دو چمچے اور دو چمچے روغن زیتون ایکسٹرا ورجن وہ ملا کے اس کو پہلے تھوڑی سی دیر کے لیے یسوغول کی بھوسی کو بھیگو کے رکھ دیں پانچ سات دس منٹ دس منٹ کے بعد اس میں دو چمچے ڈالیں اس کو خوب پھینٹیں اور اس کو پی لیں تو کچھ دنوں میں یہ شکایت جو ہوتی ہے یہ ختم ہو جاتی ہے اب جو لوگ ایسے ہیں کہ وہ لوگ جاتے ہیں ایکسٹرا ورژن نہیں لے سکتے یا وہ دیسی گھی کا استعمال نہیں کر سکتے مہنگا ہے اب تو ان کو چاہیے کہ وہ اسی ترتیب سے کسٹر آئل اس میں اسقول کی بھوسی میں ملا کر پیئیں تو یہی فائدہ ان کو ہوگا اس سے بھی تو یہ قبض دائم ہی ختم کر دیتا ہے اور کوئی سوال ہے ہمارے پاس السلام علیکم میرا نام صدم حسین ہے میرے ماں کی نام سلینا اقبال ہے میں اصل میں بنگلہ دیشی ہوں مگر میں ملیشیا میں رہتا ہوں ملیشیا میں کام کرتا ہوں تو پہلا بات تو یہ ہے کہ میں میاں حضور سے بیت ہونا چاہتا ہوں اور دوسری بات میرا حالت تھوڑا سا خراب ہے میں تقریباً ایک سال سے لاس کرتے کرتے ابھی راستے میں آ تو میرے لیے کوئی حل بتائے میرے لیے کوئی آ... بتائے کہ میرے کوئی میرے جو نقصان ہوا اور میرے جو بزنس کا جو حالت خراب حالات ہے اس کا کوئی حل ہو گیا اصل میں یہ تھوڑا سا جو ہے کچھ اجازت ہونے کا بھی شکار ہیں ان کے لیے یہ کہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد ستر مرتبہ سورہ نثر پڑھیں اور پانچ نماز پابندی سے پڑھیں اور پانچوں نماز میں یا باسی تو بہتر مرتبہ پڑھیں ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ان کی اس پریشانی کو دور کر دے گا اور یہ جو نقصان ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرے گا اور کثرت سے استغفار پڑھیں یہ جتنا بھی ہو سکتا ہے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفر اللّہ ربی بنکل واپ ہی پڑھتے رہیں اس کو ایک خاتون کا سوال ہے کہ شوہر جو ہے وہ بد گمانی کا شکار ہو گئے ہیں اور اب طلاق دینا چاہتے ہیں تو کوئی ایسا وظیفہ یا عمل بتا دیں کہ طلاق ہونے سے بچ جائے اس کے لیے سورہ یاسین کی آیت نمبر نو وہ روزانہ یہ جو ہے ایک سو گیارہ مرتبہ پڑھیں اور پانی پہ یا چینی پہ کسی بھی چیز پہ دم کر کے اپنے شوہر کو پلائیں اور اگر کھلا پلا نہیں سکتی ہیں تو تصور میں ان پہ دم کریں تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو پریشانی ان کی دور ہو جائے گی اس کے آگے پیچھے درشری پڑھیں تین تین بار اور ایک سو گیارہ مرتبہ یہ آیات پڑھیں سورہ یاسین کی آیت نمبر نو ہے اور کوئی سوال ہے علی گڑھ انڈیا علی گڑھ یو پی سے مسئلہ یہ تھا میری بھائی کی بیٹی ہے تین سال کی مٹی خاتی ہے کرالی, سب کچھ کرالی, مٹی ہے, پودوں میں سے بچی کے لیے بہترین عمل یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا جو ہے روزانہ ناریل کا پاؤڈر کھلایا جائے ایک گرام کے قریب تو انشاءاللہ تعالی یہ ہے کہ اس کو مٹی کھانے کی عادت چھوٹ جائے گی اور اگر پیٹ میں کوئی کیڑے وغیرہ یا کوئی ایسی چیز پیدا ہو گئی ہے تو وہ بھی نکل جائیں گے اچھا می حضور آج کا آخری سوال یہ ہے کہ گلے میں غدود کے لیے کوئی نسخہ تعلیم کرے جو گلے میں ہمارے غدود ہو جاتے ہیں اب اس کے غدود تو دو طرح سے ہیں ایک تو وہ ہے غدود جو ٹونسس کہلاتا ہے ایک وہ غدود ہے جو تھائرائڈ کہلاتا ہے اب جو ٹونسس کا غدود ہے اس کے لیے ہلدی ملیٹھی کست شیریں گون ببول ان سب چیزوں کا پاؤڈر بنا لیں اور تھوڑا تھوڑا شہد میں ملا کے اس کو چاٹیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ٹونسس کتنے بڑے بڑھے ہوئے ہوں کتنے زیادہ ہو گئے ہوں اس سے کنٹرول آ جاتے ہیں اسی طریقے سے ہلدی اور پھٹکری پانی میں بوائل کر کے اسے غرارے کریں اب بچے تو غرارے سے نہیں کر سکیں گے بڑے تو کر لیتے ہیں لیکن بچوں کے لیے بھی وہ نسخہ ہلدی پلیٹھی کشتیں شیریں گوند ببول یہ بہت اچھا ہے اور اگر زیادہ پرانے ہیں تو اس میں سرس کے بیج بھی شامل کر لیں پاؤڈر بنا لیں ایک سال کے بچے کے لیے جو ہے ایک چٹکی شہد میں ملا کے چٹا دیں اور اس سے بڑے کے لیے اس سے خوراک بڑھاتے جائیں بڑے آدمی کے لیے آدھی چمچی ہے یہ

دعا بتا دیں وظیفہ کی جہاں سے آفر آ جائے میں روزی کی وجہ سے کافی پریشان ہوں اس کے لیے یہ ہے کہ وہ آیت ہے نصر من اللہ فتون قریب و بشر المومنین یہاں تک ہے یہ آیت ہر نماز میں یہ ایک کام یہ کریں کہ فجر میں اس کو جو ہے اکیس بار ظہر میں بائیس بار اثر میں تیز بار مغرب میں چوبیس اور عشاء میں پچیس مرتبہ اس آیت کا غز رکھیں اور آگے پیچھے ضرور شریف پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد ان کو خوشخبری ملے گی